ಪುರಾದ ಯಾದ ಒಂದು دوسرا پلیٹ ہو رہا ہے اے اور پگڑا کٹی جا بس چلا گھر میں جا سارا پھرے گا یہ بتا یہ تو 10 لاکھ ہوتا ہے ہاں 10 لاکھ کو 10 لاکھ کے اندر ہے کیا ہے سر یہ تو میں نے ایک تو جگہ ہر جگہ جا رہا ہوں میں دیکھتا ہوں کہ ایسے کرتا ہے گاؤں والے کیا سمجھیں گے اور پاسپورٹ مانگ لیا باڈی لے لو لوکیشن کے لیے کر رہے ہیں سر یار لوکیشن نہیں پانی ڈالا نہیں اس پھر یہاں تو لوکیشن ریموٹ سسٹم سے کریں لوکیشن کر رہے ہیں سر کمپنی پر چار پرسار میں آئیے سر اور ابھی تو ایگزیکٹ جو پوسٹ آ رہی ہے نا اسے نینو ڈی اے پی کے لگائے نینو ڈی اے پی آ رہی ہے وہاں پر ڈی اے پی پچاس روپئے پر ڈے کا ڈالی آپ تو بتا رہے کرشی باغ والے صاحب کہاں ہیں
रिकवरी में वही हूं बा जी सर सर आओ यार आप ही तो सिखाओगे नहीं नहीं सर आपके सानिध्य में सीखेंगे तो आपके सानिध्य में सीखेंगे तो चालू करो अबे उड़ा भी लो चलो तुम चलो उड़ा ले और ना वे ¡Gracias!